رپورٹ میں بتایا گیا کہ N-151 خانے وال سے احمد یار کینیڈین شہریت کے حامل ہیں. N-158 ملتان سے نواب لیاقت علی خان کینیڈین شہریت والے نکلے. N-182 مظفر گڑھ سے تہمینہ دستی امریکی شہریت, جبکہ صوبائی حلقہ پی پی 205 خانے وال سے احمد یار ہراج اور ملتان کے حلقہ پی پی 221 سے نواب لیاقت علی خان کینیڈین شہریت کے حامل ہیں. پی پی 231 سے نواب افضل خان برطانیہ, پی پی 232 سے محمد علی لنگڑیال امریکہ کی شہریت رکھتے ہیں. رپورٹ کے مطابق پی پی 260 سے محمد سہیل واحد برطانیہ, پی پی 261 سے امتیاز محمود کینیڈا کی شہریت رکھتے ہیں, پی پی 262 سے مسعود مجید خان برطانیہ اور پی پی 265 سے سردار ارسلان لغاری کینیڈا کے شہری ہیں.